ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habibullah sapniye sallallahu alayka ya Rasulullah sallam alayka ya habiballah jida jag parwana hai jida jag Hasnain da nana seedha haath utha ke subhanallah keh zara aur zara unchi ke subhanallah o baba zahra da hasnain da nana رب بولے آقا میرا سونا آقا میرا سونا سونے سونے نین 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 حلیمہ دا پیارا تے آمینہ دا چین حلیمہ دا پیارا تے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے ذرا آقا میرا سونا آقا میرا سونا سونے سونے نین سجدہ ہاتھ کھڑا کرو ذرا آقا علیہ السلام کے حسن مبارک کی بات ہے بالکل شرمانا نہیں شاید بھائی اب ذرا ڈیوٹی زیادہ ادا کرنی ہے ادھر اپنا موبائل کریں ذرا ہاں ماشاءاللہ دائیں ہاتھ اٹھا کے آقا میرا سونا آقا میرا سونا آقا میرا سونا آقا میرا سونا سونے سونے نین میرا سونا سونے سونے نین حلیمہ دا پیارا تیرا آمینہ دا چین حلیمہ دا پیارا تیرا آمینہ دا چین کوئی مثل نہیں جانی دی رب پیار قسم کھاوے جدی پاک جوانے دے
आका मेरा सोना, आका मेरा सोना, सोने सोने ने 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 हलीमा दा प्यारा ते आमिना दचे, हलीमा दा प्यारा ते आमिना दचे, वो किना ओदी करे जिदे मुँह विचो रब बोले सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूल अल्लाह सब पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि कया بولیے دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ محترم شیخ شاہد صاحب تشریف فرما ہے حاجی اشرف صاحب تشریف فرما ہے اور شیخ اسلم صاحب بھی بھائی بلال بھی یہ مدینہ پاک جن کو شرف حاصل ہے بار بار مدینہ پاک کی حاضریاں ہو رہی ہیں بار بار مدینہ طیبہ شریف بلایا جا رہا ہے
پوچھنے والے میں لفظوں میں بیان کیسے کروں، دل سے سنیے گا، پوچھنے والے میں لفظوں میں بیان کیسے کروں، ارے کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہے سنہری جالیاں، کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہے سنہری جالیاں، کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہے سنہری جالیاں، زندگی بھر کی دھڑکن کو دور کر دیتی ہے یہ پیار سے جب مسکراتی ہے سنہری جالیاں، ایک مرتبہ صرف ایک مرتبہ دائیں ہاتھ اٹھا کر کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں، رب العالمین تیرے حبیب کے شہر مبارک اور مبادہ شریف کی طلب کے لیے، طلب کے لیے جس کا ہاتھ بلند ہے اس کے بختوں کے صدقے ہم سب کو مدینہ طیبہ شریف کی حاضری لکھ دے، کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں، شرینی کے ساتھ اس دروازے پہ غلام بن کر تڑپے مدینہ پاک کے لیے، کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں، دیکھو سنہری جالی ادھر سوالی ادھر سوالی، قریب سے جو بھی اڑ کے گزرا، قریب سے جو بھی اڑ کے گزرا، حضور نے مسکرا کے دیکھا، جب مسکراتی ہے سنہری جالیاں، کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں، کیا کروں کریم کے شہر مبارک میں بار بار بلائے جانے والے ان غلاموں کی نظر ہے، لیکن حاضرین محترم ناظرین محترم مدینہ طیبہ شریف کی محبت جس بھی دل میں ہے، جس بھی دل میں ہے وہ مدینہ پاک ضرور جائے گا، لیکن یہ شعر حاجی شاہد صاحب حاجی اشرف صاحب خاص طور پر رضوان بھائی میرے بڑے رضوان بھائی بھی بیچ میں بیٹھے ہیں، سب یہ ذرا توجہ سے سنیے گا، اب کوئی نظارہ دل میں کیسے گھر کر پائے گا، اور اونچی کہیے سبحان اللہ، اتنا بڑا
मिसरा दे रहा हूँ। अब कोई नजारा कैसे दिल में घर कर पाएगा, बस हमारे दिल को भाती है सुनहरी जालियां, बस हमारे दिल को भाती है सुनहरी जालियां। आखिरी मर्तबा दाएं हाथ खड़ा करके, क्या करूं के जन्नत वो मदीना देख आए, क्या करोगे याद आती है सुनहरी जालियां। मुस्तफा का खुदा और खुद मुस्तफा, क्यों कहूँ मेरा कोई सहारा नहीं, क्यों कहूँ मेरा कोई सहारा नहीं, क्यों कहूँ मेरा कोई सहारा नहीं। सहारा नहीं मैं मदीने से लेकर बहुत दूर हूँ, मैं मदीने से लेकर बहुत दूर हूँ, ये खलिश मेरे दिल को गवारा नहीं, ये खलिश मेरे दिल को गवारा नहीं, ये खलिश मेरे दिल को गवारा नहीं, ये गवारा नहीं, गवारा नहीं, गवारा नहीं, गवारा नहीं, गवारा नहीं, दूर हो मैं मदीने से लेकर बहुत दूर हो। अगले जिलो बशर का यहाँ जिक्र क्या, अगले रूहुल अमीद को किसे, अज़मत मुस्तफा की मिले हद किसे, कि वो दरिया है जिसका किनारा नहीं, ये वो दरिया है जिसका किनारा नहीं, ये वो दरिया है जिसका किनारा नहीं, किनारा नहीं, मैं मदीने से लेकर बहुत दूर हूँ, मैं मदीने से लेकर बहुत दूर, दोनों हाथ उठाकर मदीना तैयबा शरीफ की यादों में डूबकर, उठाइए दोनों हाथ, दोनों हाथ उठा के, मैं मदीने से लेकर बहुत दूर हूँ, मैं मदीने से लेकर
لیکن بہت دور ہو میں مدینے سے لیکن بہت دور ہو یہ طلب میرے دل کو گوارا نہیں یہ خواہش میرے دل کو گوارا نہیں وہ ہی روزے پہ بلوائیں گے سے کام لے ان کے در کا گدا اور مایوس ہو ان کے در کا گدا اور مایوس ہو میرے سرکار کو یہ گوارا نہیں میرے سرکار کو کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے رب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے رب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بس وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا آج بھی ہے دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا آج بھی ہے میرے نبی سے میرا جو جو تھک گیا ہے وہ نہیں پڑے جو جاگ رہا ہے تازہ ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا کل بھی تھا اور آج بھی ہے بدلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے میرے چھوٹے بیٹے رضوان بھائی میرے بزرگ سب آقا علیہ السلام کی ختم نبوت پر ہم سب کا ایمان ہے نا بھائی کیمرے والے اسپیشل اب ذرا اسپیشل اس لیے کہ جو حالات ہیں نا ہمیں یہ دکھانا ہے کہ ہم تاجدار ختم نبوت کی ذات ببرکات پر اپنا تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار ہیں دائیں ہاتھ اٹھا کے بھائی شرمانا نہیں اب نہیں شرمانا بتلا دو گستاخ نبی کو
غیرت سنی زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ قلبی تھا اور آج بھی ہے لبیک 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 یا رسول اللہ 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 بدلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے جتنا زور ہے لگا دو ان پہ مر مٹنے کا جذبہ ایک مرتبہ اپنی جگہ سے اٹھ کے ذرا کھڑے ہو کے ہمت لگا کے زور لگا کے کہنا ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بدلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ بوسی فرمائشی ہیں لیکن وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے زیست جس کی باندی ہے وہ حسین میرا ہے موت جس پہ مرتی ہے وہ حسین میرا جس کی کل خدائی ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی بنا حسین ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے ہاتھ اٹھا کے وہ حسین میرا ہے آخری شعر وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے وہ حسین میرا ہے ایسی نانی کس کی ہے ایسا نانا کس کا ہے ایسی نانی کس کی ہے کس کا ہے سیدی بھائی ایک قصد کا کونو مکا ایک عرب کی ملکہ ہے
اور چیز ہوتی ہے میں ہوں فیصل بھائی کوئی بھی مدد پیش کر رہے تھے بھائی حضور کی نعت پڑھ رہے تھے آپ کو خدمت دی ہے ٹھیک ہے دینا اور بات ہے نہیں سمجھے بات کو سبحان اللہ پہلے دائیں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ ساتھ بیٹے راہب کو بخشے جس نے اب سمجھے ہیں دینا اور ہے بخشنا اور ہے ایک حبیب کو ہی کیا دین کو ضعیفی میں جس نے زندگی دی ہے حسین میرا سادیا بانی جا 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 کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات تیری کیا بات تیری کیا بات تیری کیا بات مینوں سونا لگنا ہے مینوں سونا لگنا ہے سونا لگنا ہے کیا بات تیری کیا بات تیری روزے والے مایا بس یہ آخری مایا ہے اللہ کی عزت کی قسم ایمان عشق چاہت خلوص جتنے بھی جتنے اس مصرے میں شامل ہیں ایڈ ہے بہت بڑا مصرہ ہے اس نے کہا چلو پہلے تو تاجدار کریم تمہارے پیارے ہیں دوسرا کون ہے اس نے کہا تم دوسرے کا پوچھتے ہو ہم تو اول بھی نہیں مانتے ہیں آخر بھی نہیں مانتے ہیں اب جب مایا ختم ہو آپ نے میرے ساتھ جذبے کے ساتھ میں نے کہنا ہے حق کے آپ نے کہنا ہے سچے کہنا مدنی تیری بات نہیں بلکہ جن کا تو ذکر کر رہا ہے ان کی بات ہے روزے والے مایا کھڑے کر کے جواب دینا ہے دجا پھر بھی تو مایا حق کے سچے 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 اے ہوئی سونا اے لال جی اس لال تو بھاری
ماشاءاللہ واہ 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 یہ تھے جناب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اصل میں اتنی وہ کیا کہتے ہیں تھوڑا ایموشنل محفل کے بعد ایک دم سے مجھے تھوڑا مشکل ہوگا لیکن کوشش کرتا ہوں چونک ناخدہ میری میت کو رکھ دینا اگر میرے بدن سے خوشبو آئے چہرہ مسکراتا نظر آئے تو جان لینا بابا جی کی آواز آئی حق کے جن کا میں تذکرہ کر رہا ہوں صوفی محمد اللہ دتا صاحب کہنے لگے اب ان کا شعر سنیے میرے جنازے پہ رونے والوں سجا ہاتھ اٹھا کے کہو سبحان اللہ مرا نہیں ہوں غم نبی کہتی ہے حضور کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوتی لیکن ادھر عاشقوں کی جماعت کیا کہہ رہی ہے سبحان اللہ تو کہو گے کہنے لگا بھائی میں کہہ رہا ہوں صرف خیال آ جائے اور وہ بھی کیفیت میں نہیں بس خیال آ جائے رسول پاک کا سبحان اللہ خیال حضرت جو آ گیا گرتے گرتے سنبھل گیا سکون پایا ہے بے بسی نے حدود
ਰਾਤ